नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म जब रियासत का मुताला करते हैं तो उसका जो एक अहम जुज़ है रियासत के तस्वुर को समझने की, डेट इज़ कॉल्ड द एलिमेंट्स ऑफ द स्टेट। यानी कि रियासत के अनासर कौन से, क्योंकि रियासत एक ऐसा इदारा है जो बाकी तमाम इदारों से, जो इंसानी इदारे हैं उनसे मुनफरद है, और उसको मुनफरद बनाने के लिए जो है वो उसके जो एलिमेंट्स हैं वही हमें उसकी जो इनफरादियत है एज ए इंस्टीट्यूशन, या इसका जो डिफ्रेंशिएट बनाना है बाकी तमाम इदारों से, वो हम उसको समझने के काबिल हो सकते हैं। इस तरह आज हम जिस तस्वर को देखने की कोशिश करते हैं वो एलिमेंट्स ऑफ द स्टेट है। और मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म को ये मालूम है कि रियासत जो है जो बुनियादी एलिमेंट्स उसके करार पाते हैं, नंबर वन इज़ कॉल्ड द पॉपुलेशन, नंबर टू इज़ कॉल्ड द टेरिटरी, नंबर थ्री इज़ कॉल्ड द गवर्नमेंट, एंड द फोर्थ वन इज़ कॉल्ड द सॉवरेन। तो इससे कहते हैं जब किसी इदारे के अंदर आप ये चार पहलू देखें तो कहा जाएगा कि ये रियासत जो है वो इदारा, और अगर इनमें से किसी इदारे के अंदर ये एलिमेंट ना पाए जाते तो वो एक इंसानी इंस्टीट्यूशन हो सकता है, बट वी कैन नॉट कॉल डेट इंस्टीट्यूशन जो है वो रियासत होती है। अब यहाँ पर हमने जो एलिमेंट बताया उनमें से वन बाय वन करके हम देखते हैं, और आज हम इस वीडियो के अंदर जो सबसे पहला जो तस्वर है पॉपुलेशन का वो देखने की कोशिश करते हैं। क्योंकि पॉपुलेशन जो है वो उससे मतलब जो है वो तस्वर जो है वो मुख्तलिफ अदवार के अंदर मुख्तलिफ पहलुओं से जो है वो मुख्तलिफ रहम है। सबसे पहला कि रियासत की आबादी कहते किसे हैं, फिर इसी तरह कि रियासत की आबादी होनी कितनी चाहिए। तो मैं ये हमें जो पोलिटिकल साइंस के जो इत्तिका के साथ साथ जो आबादी का जो रियासत का तस्वर है, इन दोनों पहलुओं से हमें जो है वो मुख्तलिफ नज़र आता है, और आज भी हमें जो है वो कहीं ना कहीं जाकर आबादी के मानी और मफहूम के लिहाज से जो है वो मुख्तलिफ तस्वुरात नज़र आते हैं। सबसे पहले एक रियासत की आबादी किसे कहते हैं कि अगर हम गरीब की तरफ चले जाएँ तो वहाँ पर जाकर जो है वो सिर्फ उन लोगों को रियासत की आबादी शुमार किया जाता था जो रियासत के अंदर हुकूमती मामलात के अंदर शिरकत करने का हक हासिल करते हैं। क्योंकि प्लेटो की हम जब फ़िलासफ़ी देखते हैं तो बुनियादी तौर पर तीन तबके हमें बयान करता है, रीज़न, स्पिरिट एंड एपीटाइट। और वो लोग जो रीज़न रखते थे मुल्क का नज़्म व नस्क चलाने के अंदर, उन्हीं को हक हासिल था शिरकत का, और यही पीपल थे जिनको सिटीज़न कहा जाता था। और बाकी जो है वो जो है स्पिरिट वाले वो जंगो जदल का निज़ाम कायम करते थे, और जो एपीटाइट वाले वो मुल्क के जो है वो खिदमत सर अंजाम देने का जो बुनियादी काम होता है मेहनत और मुशक्क़त का, वो करते थे। इतना वो जो तस्वर है ग्रीक फ़िलासफ़ी के मुताबिक जो है वो रियासत के अंदर तमाम रहने वाले लोग जो है उसकी बुनियाद पर कोई तस्वर नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ उन लोगों तक महदूद रखा गया सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट के जो हुकूमत के अंदर जो है वो शिरकत के हवाले से हक रखते हैं। फिर इसी तरह जो तस्वर आता है हमें ग्रीक फ़िलासफ़ी के अंदर जाकर जो एक और मानी और मफहूम के तहत कि वो रियासत की आबादी को जो है वो कम से कम जो है वो देखना चाहते थे, और रियासत की आबादी के अंदर हम यहाँ पर जाकर मैं जो है वो 5040 का जो एक तस्वर आता है कि वहाँ पर जो है उस तस्वर से हमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रियासत की आबादी जो है वो कितनी महदूद तस्वर के तहत उसके दरअसल दौर के अंदर हर रियासत को जो सिटी स्टेट कहा जाता था। फिर रियासत की जो आबादी है उसके अंदर से उन लोगों को शुमार किया जाता था जो पार्टिसिपेशन रखते हो, यानी डायरेक्ट डेमोक्रेसी थी कि जो उसके नतीजे के अंदर जाकर महदूद। फिर वहाँ जब रियासत का जो नज़्म व नस्क के लिहाज से वसाइल थे वो भी महदूद थे। तो इस तरह कहते हैं ये वो ऐसे हालात वाक़यात हैं जिसके अंदर आप एक महदूद रियासत वाली आबादी को जो है एक बेहतर तस्वर जो है वो तस्वर कर सकते हो। अगरचे फिर जाकर जो है वो आबादी के अंदर तादाद के अंदर जब हमें इजाफा भी नज़र आया, जिस तरह रूसों ने 1 लाख तक इसकी आबादी का कॉन्सेप्ट दिया। लेकिन ये जो आबादी का ये वो अदवार थे जहाँ पर रियासत के लिए आबादी का जो तस्वर है वो कम से कम रखा जाता था, क्योंकि बुनियादी फ़लसफ़ा तस्वर ये था कि रियासत की आबादी जितनी ज़्यादा कम होगी वहाँ पर जाकर जो है उसको कंट्रोल करना जो है वो ज़्यादा आसान होगा। फिर वादी कहते किसे हैं, ये भी मानिए मफहूम उस दौर के अंदर लिमिटेड था। लेकिन अगर हम वक्त गुजरने के साथ साथ देखें तो रियासत की आबादी किसे कहते हैं, लेकिन जो आज का जो तस्वर है वो माजी के तमाम तस्वुरात से इस लिहाज से मुख्तलिफ है कि अब रियासत की आबादी के अंदर किसी मखसूद तबके को शामिल नहीं किया जाता, बल्कि रियासत की जो आज की आबादी का जो कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर जो अमूमी तौर पर हम इसको गलत में तस्वर रखते हैं कि रियासत के अंदर रहने वाले वो तमाम अफराद आबादी, तो ऐसा भी नहीं है कि रियासत की आबादी का जो आज का जो तस्वर है उसके बुनियादी तस्वर यह है कि ऐसे अफराद जो रियासत के अंदर जो है वो दिए गए तमाम हकूक़ जो रखते हों और रियासत की तरफ से दी गई तमाम फ़राइज़ की अदायगी उन पर लाजम हो, तो डेट ग्रुप ऑफ द पीपल इज़ कॉल्ड द पॉपुलेशन ऑफ द स्टेट। तो इसे कहते हैं कि रियासत के अंदर जो है वो ये हकूक़ जो है वो तमाम के तमाम और फ़राइज़ की अदायगी का तस्वर जो है वो बाई बर्थ भी हो सकता है, या आप जो दीगर ज़रिए हैं किसी मुल्क की रुकनीत हासिल करने के लिए, जहाँ आपको मुस्तकिल रहाइश का इख्तियार दे दिया जाए, प्रॉपर्टी खरीदने का इख्तियार दे दिया जाए,
شادی کی بنیاد پر جو ہے وہ سکونت دے دی جائے، تو لہٰذا وہاں پر وہ افراد جو ریاست کی آبادی کے اندر جو ہے اسے تمام حقوق حاصل نہ، چاہے وہ وہاں پر سیٹلر کے طور پر کیوں نہ ہو، وہ ریاست کی آبادی تصور، چاہے وہ کتنے ہی عرصے میں سعودی عرب کے اندر جا کر یا گلف اسٹیٹ کے اندر کوئی پاکستانی وہاں جا کر 50 سال بھی زندگی بسر کر لے تو وہاں پر جا کر وہ اس کا سٹیزن قرار نہیں پاتا۔ امریکہ کے اندر اگر آپ کو گرین کارڈ مل جائے تو ڈیٹ بیکم دا سٹیزن۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جو پیمانہ آج کے دور میں مقرر کیا گیا ہے وہ ماضی کے مقابلے میں جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے۔ آج وہ صرف ریاست کے اندر ووٹ دینے والے کو جو ہے وہ شہری تصور نہیں کیا جاتا، کیونکہ ریاست کی آبادی کے اندر ووٹ دینے کا حق بھی صرف اڈلٹ لوگوں کو حاصل ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں ریاست کی آبادی کسے کہتے ہیں، اس کے اندر جو ہم نے ماضی اور آج کا جو فرق دیکھا، اس کے اندر دوسرا جو اہم تصور ہے کہ ریاست کی آبادی کتنی ہونی چاہیے۔ میں نے کہا یہاں پر بھی رائے پائی جاتی ہے، جو دو مختلف تصورات پائے جاتے ہیں۔ نمبر ون کہ کم سے کم ہونی چاہیے، جسے ہم نے دیکھا پلیٹو سے لے کر گرین فلاسفی سے لے کر روسو تک جا کر ہم نے تصورات کو کم سے کم ہوتا ہوا دیکھا۔ پھر اس کے اندر جو تصورات ہیں وہ زیادہ سے زیادہ آبادی کے بھی تصورات، جس میں جو کہا جاتا ہے ریاست اتنی ہی زیادہ طاقتور ہوگی جتنی کہ اس کی آبادی ہے۔ مثلا اگر ہم چلے جائیں ماضی کے اندر تو جو ہمیں ایک نظر آتا ہے ہٹلر کے اندر، میسولینی نظام کے اندر، اور اسی طرح جو ہے وہ نازیزم کے اندر۔ تو ایسا کہتے ہیں یہاں پر جرمن فاشسٹ نے اور اٹلی کے اندر فاشزم کا جو تصور قائم کیا گیا اس کے تحت آبادی کو زیادہ تصور دیا گیا۔ اس طرح کلونیل دور کے اندر جو ہے ریاست کی آبادی کو زیادہ جو ہے وہ بنانے کا تصور قائم کیا گیا، کیونکہ وہاں سے وسائل حاصل کرنے کے لیے کلونیل پاور کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سروسز کی ضرورت ہے۔ تو اس طرح آبادی کا جو تصور ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے۔ اگر ہم جدید عہد کے اندر بھی چلے جائیں تو وہاں پر جا کر جو ہے وہ چائنا کی جو طاقت کا تصور ایک دیا جاتا ہے، وہ اس کے ایلیمنٹ آف پاور کے اندر جا کر ون از آلسو دا پاپولیشن۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ ریاست کی آبادی زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے، کیونکہ آج کے دور میں جو ریاست کی آبادی کا زیادہ سے زیادہ تصور ہے اس کو ایلیمنٹ آف پاور کے طور پر لیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر جا کر ہم پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھیں، اور تو میں ماضی کے چونکہ قباہتیں بھی نہیں ہیں کہ نظم و نسق کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی وسائل کی کمی ہو یا نظم و نسق کے لیے کوئی قباہتیں موجود ہوں، وسیع جو آج کا ترقی یافتہ جو نظام ہے کمیونیکیشن کا، اور جو فیڈریشن کا نظام آ گیا، اور ریاست کی جو مشینری جتنی زیادہ طاقتور ہو چکی ہے، لہٰذا بڑی سے بڑی آبادی کو کنٹرول کرنا چونکہ اب حکومت کے لیے کوئی مسئلہ نہیں رہا، اس طرح آبادی کا تصور جو ہے وہ ہمیں طاقت کا ایک ایلیمنٹ کے طور پر لیا جاتا ہے۔ لیکن میں نے کہا کہ پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر ہم دیکھیں تو پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے نزدیک ریاست کی جو آبادی کا صحیح تصور ہے کہ ہر ریاست کی آبادی اتنی ہونی چاہیے جتنے کہ اس کے وسائل ہیں، کیونکہ ریاست اگر اپنی آبادی جو ہے اس کے وسائل سے زیادہ بنا لے گی تو پھر وہاں جا کر جو ہے وہ ریاست ان کے لوگوں کی ضروریات کو پورا نہیں کر سکے گی، اور اس طرح لوگ جب اپنی ضروریات سے قاصر رہیں گے تکمیل کے لیے تو وہ پھر وہ اس ریاست کے جو وہ ایک یوزفل اور پاورفل ایلیمنٹ کے طور پر جو ہے وہ کام نہیں کر سکیں گے۔ تو ریاست کی آبادی جتنی زیادہ طاقتور ہوگی وہ اتنا زیادہ الٹیمیٹلی ریاست کو طاقتور بنائے گی، اور ریاست کی آبادی اسی وقت طاقتور ہوتی ہے کہ جب ریاست جو ہے ان کی ضروریات کی تکمیل، ان کی نشو و نما کے لیے جو کردار ریاست ہے وہ ادا کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت بڑی آبادی والی ریاستیں وہ بھی کمزور ریاستیں تصور کی جاتی ہیں، اور وہ ایسی کم تر آبادی والی ریاستیں بھی آج کے دور میں جو ہے وہ طاقتور تصور کی جاتی ہے۔ تو اصل میں جو ایشو ہے وہ ریاست کی جو طاقت کے وسائل کے جو حامل ہے اس وسائل کے ساتھ موازنہ کیا جاتا ہے، اور اگر وہ اس کے درمیان مماثلت پائی جاتی ہے تو یقینی بات ہے کہ وسیع جو آبادی کا تصور جو ہے وہ اسی تناسب سے طے کیا جائے گا۔ آج بھی اگر آپ کینیڈا میں چلے جائیں تو ان کے پاس جو علاقائی وسعتیں ہیں وہاں پر وہ مین پاور جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تاکہ وہ ریاست کے جو تمام علاقے اور زمینیں جو وسائل ہیں ان کو بہتر سے بہتر استعمال کر سکیں۔ وہاں کم آبادی کا زیادہ مثلا اگر ہم ہندوستان میں چلے جائیں یا پاکستان میں چلے جائیں تو یہاں پر زیادہ آبادی جو وہ ریاست کے لیے مثلا، تو اصول جو ہم نے طے کیا کہ ریاست کی آبادی جو ہے آج کے دور میں صرف ان لوگوں کو قرار دیا جاتا ہے کہ جو ریاست کے اندر ریاست کی طرف سے دیے گئے تمام حقوق رکھتی ہے اور تمام فرائض کی ادائیگی رکھتی ہے۔ اور پھر ریاست کی آبادی کتنی ہونی چاہیے اس سے متعلق جو تصور ہے کہ اس کا کوئی تعداد کا تعین نہیں کیا جاتا، بلکہ مناسب تصور یہ کیا جاتا ہے کہ ریاست کی آبادی کو اس کے وسائل کے مطابق جو ہے اس کو ہم بنایا جائے۔ جس طرح آج کل ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو کہا جائے نیشنل ایشو از دا پاپولیشن، کیونکہ ہماری جتنی ریاست کی گروتھ ہے، اکنامک گروتھ ہے یا دیگر گروتھ کے پہلو ہیں، اس کے مقابلے میں آبادی کی گروتھ زیادہ ہے۔ اس سے آپ جتنی مرضی جو ہے وہ معاشی ترقی کرتے چلے جائیں، آبادی میں اضافہ ہونے کی وجہ سے وہ جو معاشی ترقی کے جو اہداف ہیں وہ لوگوں کے اوپر کوئی مثبت نتائج نہیں پیدا کرتے، بلکہ سفرنگ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ جو ریاست کی آبادی میں اضافہ ہے اس کا تناسب جو ہے وہ معاشیت کی آبادی کے تناسب سے زیادہ، تو اس کا جو گیپ ہے لوگوں کی ضروریات کا اور معیشت کی طاقت کا وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں یہاں پر جو ہے وہ ریاست کی آبادی سے متعلق جو تصور ہے وہ ایک بیلنس تصور یہ ہے
کہ ترازو کے دونوں پلڑے دیکھے جائیں، ایک طرف ریاست کے وسائل دیکھے جائیں اور دوسرا جو ہے آبادی کو رکھا جائے. جب ان کے درمیان ہم آہنگی ہو جائے گی تو دیٹ ول بی کالڈ the best concept of the population of any country. Thank you very much.